جناب اسپیکر صاحب، کرونا وائرس سے ایک کوئی بہت غیر سنجیدہ سبجیکٹ ایسا نہیں ہے کہ جہاں کوئی چھوٹی سی وبا کہیں پھیل جائے، کہیں پہ ڈائریا کا فلو بڑھ جائے، کہیں پہ ملیریا کا کیس بڑھ جائے۔ یہ ایک ایسا فینومنا ہے جو پوری دنیا کو جس نے ہلا کے رکھ دیا ہے۔ ہم دنیا کے ان علاقوں کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ جن کے نیشنل اوور آل پرفارمنس ہو، ان کی ٹیکنالوجی ہو، ان کا ایکسس ہو، ان کا ہیلتھ کیئر ہو، ان کے فیوچر پلانز ہو، جہاں وہ اسپیس کی بات کر رہے ہو، یہ وہ ممالک ہیں جو اس وبا کے حوالے سے ان کے سسٹمز پورے ناکارہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور پھر ہمارا کمپیریزن بلوچستان کا اور پھر پاکستان کے ایشوز کو ہم ایسے ریلیٹ کر رہے ہیں کرونا وائرس کے ساتھ جیسے کہ ہم شاید ترقی یافتہ ممالک میں سب سے آگے ہوں، لیکن اس کے باوجود یہ آج دوسرا دن ہے، بلکہ تیسرا دن ہے ہفتے کے دن جب یہ ساری سچویشن تھوڑی بہت ایران کے حوالے سے نکلی بھی تھی، اور بہت سارے لوگوں کو اس کا علم بھی نہیں تھا۔ بہت سارے لوگ مجھ سے کوشچن بھی کر رہے تھے کہ جی شاید پاکستان یا ایران کے حوالے سے ایسے ایشو تو نہیں ہے، تو کاؤنسل جنرل آف ایران نے بھی اس کی تصدیق کی تھی کہ ایسی کوئی بات ہے نہیں، لیکن انٹرنیشنل میڈیا میں، الجزیرہ میں اور دوسرے جگہوں پہ بہت عام ہوتا چلا گیا کہ کچھ کیسز پائے گئے ہیں اور جس کی آج تک تصدیق بہت زیادہ ہوئی۔ ہفتے کے دن میں نے جناب وزیر اعظم صاحب سے گفتگو کی، پھر منسٹر فار فیڈرل ہیں ان سے میری بات ہوئی، چیف سیکرٹری صاحب، منسٹر، ہمارے جو کنسرن ہیں ہوم ڈپارٹمنٹ کے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، نیچرل ڈیزاسٹر اتھارٹی ہماری ہے، سیکرٹری ہیلتھ ہیں، ان کے ساتھ ساتھ باقی سارا جتنا بھی عملہ ہے، کمشنر سارے جو ہمارے مکران ڈویژن کے اور رکشان ڈویژن کے ہیں، ان سب کے ساتھ باقاعدہ ہم تین دن سے وابستہ ہیں، یہاں تک کہ ہم نے یہ جو کیمپس ہیں اور یہاں تک کہ جہاں ان کی تھوڑی بہت جو ایک سرویلنس یا ایک میکینزم ہے اس کو لے جانے کے لیے بھی سدرن کمانڈ کے ساتھ ان ٹچ تھے، اور وہاں تافتان بارڈر ہماری ٹیمیں گئیں، ساتھ ساتھ جیونی ہے، مند ہے، چمن کا بارڈر ہے، انہی کوششوں کی وجہ سے بہت سارے سٹیپ لیے گئے، اور ہم اس کو اپنے لحاظ سے جتنی بھی ہماری وسعت ہے، کیونکہ یہ کرونا وائرس لا علاج ہے، یہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جس کے لیے ہمارے پاس چار دوائیاں ہو اور چار انجیکشن ہو اور دو کیمپ ہم لگا دیں تو یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ ٹوٹلی ایسا فینومنا ہے جس نے دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے، لیکن اس بات پہ اب سب اتفاق رائے میں بھی ہیں، اور ہم سب ذہن، ہم نے پوری حکومت نے بھی یہ بنایا کہ ہماری جتنی کوشش ہے ہم اس کو اسی لیول تک سیریس لے رہے ہیں، چاہے اس میں ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے ہو، اکوپمنٹس کے حوالے سے ہو، کیمپس کے حوالے سے ہو، پریکاشنری میتھڈس کے حوالے سے ہو، جو بھی ہوگا حکومت بلوچستان پچھلے 3-4 دنوں سے کر رہی ہے اور انشاءاللہ مزید بے بھی کرے گی۔ آج ہی بلکہ جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ہماری صوبائی لیول اور وفاقی لیول پہ بھی میٹنگ ہو رہی ہے جس پہ اس کے سٹیپس، اس کے حوالے سے جو مزید لیے جانے ہیں ان پہ بھی بات ہو رہی ہے، تو میں ہاؤس کو بھی اشور کرتا ہوں اور آپ کے توسل سے اور میڈیا کے توسل سے کہ گورنمنٹ آف بلوچستان شاید وہ پہلی میرا خیال حکومت ہے جس نے پچھلے 3-4 دن سے اس ایشو کو بہت سیریسلی لے کے بھی اپنے کرنٹ میجرز بھی لیے ہیں، یہاں تک کہ زائرین کا بھی معاملہ تھا اس حوالے سے بھی، ان کے ٹور آپریٹرز ہیں ان کو بھی ہم نے کہا کہ ہم نے ہر وہ تدابیر لینی ہے تاکہ اس چیز کو بیسٹ لیول پہ ہم اپنی کوشش کریں کہ ریسٹرکٹ کر سکیں۔ جناب اسپیکر صاحب، امید ہے اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ ایپیڈیمک جو ایک گلوبل ہے اس کا تدارک نکلے، کیونکہ اللہ نہ کرے کوئی ایسی اسپریڈ آؤٹ ہوتی ہے، یہ بہت سارے ملکوں کو، چائنا کو خاص کر، بہت نقصان پہنچ چکا ہے اس کے حوالے سے، اکنامک حوالے سے، جانی زندگیوں کے حوالے سے۔ جہاں تک ہمارے اپوزیشن کے کچھ لوگ بات کر رہے تھے، جب انیشیلی چائنا میں یہ بات ہوئی، سردار رن صاحب یہاں موجود ہیں، باقاعدہ ہمارا ڈیلیگیشن امبیسڈر صاحب سے بھی ملا، میں خود تافتان گیا، میں خود 4 دن پہلے تافتان میں تھا، اور میں سیندک پلانٹ بھی اسی حوالے سے گیا کہ وہاں چائنیز اور ہمارے پاکستانی اور بلوچستان کے جو ورکر ہیں وہ یہ محسوس نہ کریں کہ شاید ہم، چونکہ ہماری وابستگی چائنیز کمپنی کے ساتھ ہے اور چائنیز لوگ یہاں ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ لوگ ہماری طرف نہیں آئیں اور ہم سے نہ ملیں اس غرض سے کہ شاید ہمارے اندر بھی وہ وائرل ہو، تو ہم، ہمارے کابینہ کے کچھ اراکین اور ہمارے بیوروکریسی کے 4-5 سیکرٹریز، ہم وہاں باقاعدہ خود گئے،
ہم ان سے ملے, ان کے ساتھ ہم نے ٹائم گزارا, ایک کانفیڈنس ٹرسٹ دلانے کے لیے کہ اگر ایک ایشو ہے بھی تو ہم نے اس کو ایڈریس کرنا ہے. اور اگر ہم سیریس نہ ہوتے اور ہم اتنے خوف زدہ ہوتے اور ہم چیزوں کو اپنے لحاظ سے سنجیدہ نہ لیتے تو ہم شاید سندک کی طرف نہ جاتے, اور میرا خیال ہم سے پہلے شاید وہاں کے جو ہمارے بہت سارے نمائندے ہیں وہاں جو ایم این اے کی سیٹ پہ ہیں یا قریبی علاقوں سے جو ایم پی ایز ہیں جو سندک کے حوالے سے تو اور بلوچوں کے حقوق کے حوالے سے تو بڑی باتیں کرتے ہیں, تو ان کو جانا چاہیے تھا. وہ بھی جاتے ہمارے جو جن چودہ سو بلوچستان کے ملازمین کی ہم بات کرتے ہیں, تو آج یہاں پہ سی ایم سیکرٹریٹ کے سامنے دھرنا دینے سے بہتر تھا کہ ہم یہ سارے اپوزیشن کے اراکین جاتے سندک اور ملتے وہاں کے ہمارے بلوچستان کے لوگوں سے, ہمارے امپلائیز سے ملتے کہ جی آپ بے فکر رہیں, اگر لوگ آپ کو اپنے آپ سے تھوڑا فیل کر رہے ہیں کہ آپ چائنیز کے ساتھ کام کر رہے ہیں, ہم آپ کے پاس ادھر آئے ہوئے ہیں. لیکن یہاں پہ میرے خیال ہمارے مسائل کچھ اور ہیں اور ہم ان کو کسی اور سنجیدگی پہ لے جاتے ہیں. انشاءاللہ گورنمنٹ آف بلوچستان اس پہ سنجیدہ ہے اور ہر لحاظ سے اپنی پوری کوشش کرے گی. جناب اسپیکر صاحب, کچھ دنوں سے ہماری کولیشن گورنمنٹ کے اوپر بڑے یہ میں کہتا ہوں جیسے شاید موسم کا ایک رویہ ہے کہ جب بھی پی ایس ڈی پی یا بجٹ آتا ہے تو ایسے ایسے نئی چیزیں ہم دیکھنے کو ہمیں ملتی ہیں جو پورے 8 مہینے میں ہم کبھی نہیں دیکھتے. نہ ہم نے 8 مہینوں کے اندر یہ کالی پٹیاں پہلے دیکھی, نہ ہم نے کبھی چیف منسٹر کے دفتر کے آگے سٹ ان ہم نے ان 8 مہینوں میں دیکھا. شاید اس کی وجوہات کچھ اور ہوں گی, لیکن جو جو ہمارا یہ بجٹ قریب آتا ہے مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم اپنے رویوں میں اپوزیشن کی طرف سے ایسی ایک میسج دیکھنے کو آتا ہے جو غیر سنجیدہ پایا جاتا ہے. ہمارے ساتھ اگر حکومت کے ساتھ اگر ان کو اپنے حلقے کی کوئی یا اپنے ڈسٹرکٹ کے معاملات کے حوالے سے کوئی بات کرنی ہے تو اس سے اچھا فورم کیا ہو سکتا ہے؟ کیا وہ یہاں کھڑے ہو کے اپنی بات کریں گے؟ کیا ہم سنجیدہ نہیں لیتے؟ کیا وہ اپنے ایشوز کے اوپر بات کریں گے؟ ہم سنجیدہ نہیں لیتے. لیکن ایک بات کا احساس ہمیں یہ ضرور کرنا چاہیے, حکومت اپنا کام کرتی ہے اور اپوزیشن اپنا کام کرتی ہے. اگر اپوزیشن کے اراکین یہ سمجھیں کہ وہ ہر چیز جو حکومتی حوالے سے ہمیں ڈکٹیٹ کریں گے اور ہم اس کو مانیں, یہ ممکن نہیں ہو سکتا. جب تک ہماری حکومت ان بینچز پہ حکومتی حوالے سے کام کر رہی ہے, پالیسی ہماری ہے, ہماری کوالیشن پارٹنرز کی ہے, ہم اپنے کابینہ میں بیٹھتے ہیں, ہم ان کے اوپر سنجیدہ بات کرتے ہیں اور اپنے ڈیسیجنز لیتے ہیں. ہمارے ڈیسیجن اچھے ہیں یا برے ہیں, جلدی ہیں یا بعد کے ہیں, جیسے بھی ہیں, ان کی اونرشپ ہماری ہے. ان کی اونرشپ کبھی اپوزیشن نہیں لے سکتی. اور اگر اپوزیشن یہ سمجھے کہ بالکل ایک ایسا رویہ ہو جہاں انہوں نے بات کی کہ جی ہمارے ڈسٹرکٹس میں مداخلت ہے, ہمارے حلقوں میں مداخلت ہے, ہمارے افسر جو ہیں ان میں مداخلت ہے, ہمارے کاموں میں مداخلت ہے, تو جناب اسپیکر صاحب یہ جو حکومتی ایک پوری مشینری ہوتی ہے یہ اس طرح تو تابع نہیں ہے کہ جس طرح وہ چاہیں گے وہ اپنا کام ادھر آگے ہمارے افسر کریں گے. ہمارا ایک طریقہ کار ہے, ہم اپنی پالیسی پہ کام کریں گے اور ہماری پالیسی اگر اچھی ہے بری ہے بالکل اس پہ تنقید کریں, اس فلور پہ کریں, اس مائک کے سامنے کریں, واک آؤٹ کر کے نہ کریں. واک آؤٹ کر کے چیف سیکرٹری یا چیف منسٹر یا کسی منسٹر کے دفتر کے سامنے دھرنا دینے سے آپ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ چیزیں ایڈریس ہوں گی, یہ چیزیں بالکل ایڈریس نہیں ہوں گی. ہم اس ہاؤس کو امپورٹنٹ دینا چاہتے ہیں, بلکہ ہم سے زیادہ تو آپ کو اس ہاؤس کو امپورٹنس دینا چاہیے. ہم اگر سنجیدہ نہیں لیتے ہیں, آپ کے پاس تو اس سب سے بڑا فورم ہے, تو اس ہاؤس کا تقدس اور اس ہاؤس کی رسپیکٹ اس وقت بحال ہوتی ہے جب ہم اس کو وہ رسپیکٹ دیتے ہیں. ہم بیٹھے بیٹھے جہاں دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن اور گورنمنٹ کے لوگ تقریر کرنے کے لیے شروع ہوتے ہیں, دیکھیں اگر ہم بھی کل کو اگر سیریس نہ لیں اور ہر دوسرے بات پہ کورم پن پوائنٹ کرائیں تو کورم پن پرانے کا فائدہ آپ کو اس کا نقصان ہوتا ہے. حکومتی طریقہ کار تو اپنی مشینری کام کر رہی ہے. ہم یہاں سنجیدہ اسی لیے ہونے آتے ہیں کہ یہاں ہاؤس کے اندر بھلے 4 ممبر ہوں, آپ لوگ کو بھی بیٹھنا چاہیے, ہمیں بھی بیٹھنا چاہیے, لیکن اگر آپ اس طرح کا رویہ رکھیں گے تو مجبوراً اس کا نقصان بھی آپ کو اٹھانا پڑے گا. پھر جناب اسپیکر صاحب, میں چند باتوں کی طرف ضرور اور آؤں گا, کیونکہ ہمارے ہر 2 مہینے بعد ہمیں ایک رام گیتا سنائی جاتی ہے پرفارمنس کی, اور کچھ مفسرین ایسے فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ ایسے شمارات کے ساتھ آتے ہیں اور مجھے بڑی افسوس ہوتی ہے. میں بلکہ اپریشیٹ کروں گا, میں جب یہاں بیٹھا تھا تو ہمارے ورڈ کے جو ایم پی اے تھے انہوں نے جس
سنجیدہ انداز میں اپنے تجاویز اس قرارداد کے حوالے سے دیے. آئی واز امپریسڈ. میں توقع ان سے نہیں رکھ رہا تھا, لیکن میں جن سے توقع رکھ رہا تھا میں بڑا حیرت میں پڑ گیا کہ ایسے فیکٹس اینڈ فگرز جو قریب قریب کہیں سے نہیں گزرتے, اور شاید ہم نے اگر ایک سوشل میڈیا یا کسی اور لوگوں کو صرف تقاریر میں جو بھی بولنا ہے, چاہے سچ ہو غلط ہو, فیکٹس اینڈ فگرز دے دیں اور لوگ بلیو کریں کہ ٹھیک ہے, تو آج کا بلوچستان اس طرح نہیں ہے جناب والا. آج لوگ فیکٹس اینڈ فگر سے بڑے واقف ہیں. اور میں جناب محترم ممبر کے کچھ پوائنٹس کو میں نے نوٹ کیا, اور بلکہ جواب تو میں اسی دن دینا چاہ رہا تھا, لیکن انہوں نے کورم کی نشاندگی کروا دی, تو میں نے کہا خیر یہ موقع ہمیں پھر بھی ملے گا. اس اسمبلی سے میں اور آپ اپنی آنکھ مچولی زیادہ نہیں کر سکتے, تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی آج وہاں بیٹھتے, ہم بیٹھے بڑی خاموشی سے ہم نے باتیں سنی, لیکن جہاں ہم ان کو کوئی تقریر کرنے آتے ہیں یا کوئی بات بتانے آتے ہیں تو اپوزیشن جو ہے نا وہ اپنا راستہ آرام سے اختیار کر کے چلی جاتی ہے. کوئی بات نہیں, ہم بھی ہم اس اسمبلی کو زیادہ سیریس لے رہے ہیں تاکہ لوگ ہماری باتوں کو اس حوالے سے بھی سنیں. جناب اسپیکر صاحب, ایک بڑی عجیب بات میں نے سنی کہ انہوں نے کہا جی کے پی گورنمنٹ نے 75,000 جابز دے دیے اور ہماری حکومت کو بھی جابز دینے چاہیے. میرے لیے بڑا شاکنگ ہوا کہ 75,000 جابز دینا اتنا کوئی آسان کام نہیں ہے کسی بھی حکومت کے لیے, وفاقی حکومت کے لیے بڑا مشکل ہے. تو میں نے تھوڑا ریسرچ کیا اور مجھے ایک 2017 کی ڈان کی کٹنگ نظر آئی جس میں لکھا تھا کہ کے پی گورنمنٹ نے 75,000 ریگولائزیشن آف جابز کی ہیں, جس میں سے 70,000 جابز کی انہوں نے ریمونرائزیشن کرا کے ان کی پروموشن کی ہے, اور 4,000 نئے جابز کریٹ کیے تھے. اور یہ 2017 کی بات ہے, یہ 2019 یا 2020 کی بات نہیں ہے. لیکن اس فورم پہ میں اگر آج کھڑا ہو جاؤں اور میں بولوں کہ جی دیکھیں جی فلاں حکومت یہ کام کر رہی ہے اور انہوں نے یہ پریسیڈنس لے کے سٹیپ لیا ہے, تو لوگ آج کی نسبت سمجھیں گے. جناب والا یہ 2017 کا سٹیپ تھا, اور الحمدللہ آج ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, باقی ڈپارٹمنٹس بیٹھے, گورنمنٹ آف بلوچستان نے جتنا اعلان کیا وہ ہم نے ایڈورٹائز کیا, اور آہستہ آہستہ ہم اپنی سارے جابس کی بھرائی بھی کر رہے ہیں. لیکن یہاں پہ آ کے 75,000 کا غلط فگر دینا, اور یہ بھی ان کو پتہ نہیں ہے کہ 70,000 جو پوسٹیں تھیں ان کی پروموشنس تھیں اور 4,000 نیو کریٹڈ پوسٹ کی بات ہو رہی تھی, لیکن یہاں آ کے آپ نے کوئی اور فیکٹ اینڈ فگر دے دیا. پھر ساتھ ساتھ ایک بڑی عجیب چیز جی, انہوں نے کوئی 8 محکمے گنا دیے کہ ان سب جناب اسپیکر صاحب ان 8 ڈپارٹمنٹس کے اندر 6% پی ایچ ڈی پی کا الگ الوکیٹ ہوا ہے, جس میں ایجوکیشن, جس میں ایگریکلچر, لائف اسٹاک, مائنز اور 3-4 اور ڈپارٹمنٹ انہوں نے گنے, اور آپ نے 6% کہہ دی. ہم من و من مان جائیں جناب اسپیکر صاحب, صرف اگر آپ ایگریکلچر کا ہمارا بجٹ کھولیں وہ اس 6% کے برابر ہے, اور آپ نے 8 ڈپارٹمنٹ کو 6% پہ کی دیے کیونکہ آپ نے ایک تقریر کی, اور آپ نے ایک تقریر میں بتا دیا کہ جی جناب حکومت بلوچستان اتنی سنجیدہ ہے کہ ان ڈپارٹمنٹس میں صرف 6% انہوں نے رکھا ہے, اور بہت سارے لوگ مان بھی لیتے ہیں. سوشل میڈیا میں نے دیکھا ہے, ٹویٹر, فیس بک پہ جب یہ چیزیں چھپتی ہیں تو لوگ پھر ہم سے سوال کرتے ہیں کہ جی واقعی آپ نے صرف اتنا رکھا ہے؟ تو میں ان کو کبھی کبھی کہتا ہوں جی فیکٹس اینڈ فگر صرف تقاریر سے نہیں ہوتی ہیں, یہ کتاب سامنے رکھا ہے, اس کتاب کو آپ پڑھیں, فائنینس ڈپارٹمنٹ کے پاس جائیں, اپنے نمبرز لیں اور ان کو جمع کریں, اور پھر ترتیب دیکھ لیں کہ ہماری بات ٹھیک ہے یا کسی اور کی بات ٹھیک ہے. سارے پولی ٹیکنیک بلوچستان کے بند ہیں, یعنی کہ میں کس طرح یہ کہہ سکتا ہوں, پورے بلوچستان میں 7 پولی ٹیکنیک چل رہے ہیں جناب اسپیکر صاحب, چل رہے ہیں, اور میرے موقف دوست یہ کہتے ہیں کہ بلوچستان کے سارے پولی ٹیکنیک بند ہیں, اور 2 پولی ٹیکنیک تو ہمارے ایز اے میڈیکل کالجز میں چل رہے ہیں. بلوچستان میں ٹوٹل 9 کے لگ بھگ پولی ٹیکنیکس ہیں جو اپنا کام کر رہے ہیں, اور میں آ کے اس اگست فورم پہ ایک اسمبلی کے اسپیکر کے سامنے یہ بات کہوں کہ جناب اسپیکر صاحب بلوچستان کے سارے پولی ٹیکنیک بند ہیں, تو ایک عام بلوچستانی کیا سوچے گا؟ وہ بولے گا بالکل بند ہو گئے شاید. لیکن ہم ان باتوں کو بار بار, کم از کم میں اسی لیے کہہ رہا تھا کہ جناب اقبال صاحب ان کی باتوں میں ایک بہت بڑا وزن تھا, اور جناب جو میرے دوسرے دوست تھے اس فورم پہ, کم از کم ہم ان باتوں کو غلط تو نہ کہیں. ٹھیک ہے آپ تنقید کریں, آپ بولیں کہ جی پرفارمنس فلاں ادارے کی ٹھیک نہیں ہے, لیکن اعداد و شمار جب آپ بات کریں وہ اعداد و شمار پھر ایسے ہونے چاہیے جو فیکچوئل ہوں.
تو تین چیزیں میں تو آپ کو یہی گنا رہا ہوں جن کا سامنے سامنے 75,000 جابس کے پی میں، 6% پی ایچ ڈی پی کا پورا وہ 6 ڈپارٹمنٹس پہ انہوں نے تقسیم کر دیا، اور بلوچستان کے سارے پولیٹیکنیکس جو ہیں بند پڑے ہوئے ہیں. میرا خیال ان کا جانا بہت سارے پولیٹیکنیکس میں نہیں ہوا ہوگا، تو ان کو جانا چاہیے. میں الگ بات ہے کہ شاید کسی ایک ضلع کا بند ہو، بند بن رہا ہو. جناب اسپیکر صاحب، کھیتران صاحب یہاں موجود ہیں، جناب سردار یادو درند صاحب ہیں، جناب نواب زادہ طارق مکسی صاحب ہیں، ہمارے بہت سارے ممبران ادھر ہیں. میرا خیال ہمارے دوستوں نے اپوزیشن کا ماحول کبھی دیکھا نہیں ہے، یہ تو بہت اچھے ماحول میں. ماضی کے اندر جتنی حکومتیں گزری ہیں، آپ کبھی وہ نقشہ نکالیں کہ اپوزیشن کے علاقوں میں، حلقوں میں، جگہوں پہ، افسروں میں کیا کام ہوتا تھا. آج وہ کہتے ہیں کہ جی مداخلہ توری ہے. ہم نے آج بھی کہیں گے اور بڑے اثر رسوخ سے کہیں گے کہ یہ پوری گورنمنٹ جو آپ کے سامنے بیٹھی ہے کوالیشن پارٹنرز کے ساتھ، ہم نے ایسی مثالی حکومت کسی اپوزیشن کے ساتھ یہ پہلی دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اتنا بردباری کا اور اتنے اچھے انداز میں اور بڑے خلوص کے ساتھ اور ایک بڑے ریسپیکٹ فل انداز میں ہم نے کسی کے حلقے میں مداخلت نہیں کی ہے. اور اگر ایک حکومت چاہے تو اپنی مشینری کو بہت حد تک استعمال کر سکتی ہے. اور ان سے جناب والا آپ ضرور پوچھئے گا، ان میں سے کوئی ایک ممبر بھی اپوزیشن کا، ایک ممبر وہ بھی کھڑا ہو کے صرف یہ بتا دے کہ جی میرے حلقے میں اور میرے ڈسٹرکٹ میں کام نہیں ہو رہا، ایک بھی ممبر بتا دے. کوئی ایسا حلقہ نہیں ہے جہاں، میں نے پہلے بھی کہا ہے، جہاں 50-60 crore سے کم کے کام ہو رہے ہوں. اور ابھی جو باقی پروگرام ہمارے چل رہے ہیں وہ اگر سارے اگر آپ ملا لیں، یہ 1 crore سے فگر کوئی بھی نیچے نہیں آتا. یہ کہاں ماضی میں ہوا ہے کہ کسی حکومت نے کسی اپوزیشن حلقے کے ڈسٹرکٹ میں فنڈ دیا ہو؟ بالکل نہیں دیتے تھے، کیونکہ وہ کہتے تھے جی ہمارا نمائندہ نہیں ہے. لیکن ہماری کوالیشن گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ بھلے وہاں پہ ہماری پارٹی ہے یا نہیں ہے، بھلے ہمارے ممبر وہاں ہیں نہیں ہیں، لیکن وہاں بلوچستان کے لوگ تو رہتے ہیں، بلوچستان کی نمائندگی تو وہاں ہے، اور ان کا کیا قصور ہے کہ اگر ان کا نمائندہ کسی اور پارٹی سے. لہٰذا اگر ہم نے ترقی کرنی ہے تو بلوچستان کے ہر ضلع کے اندر ہم نے یہ ترقی کا جال بچھانا ہے، اور الحمدللہ ہم بچھا رہے ہیں، اور آپ اس کو انشاءاللہ وقت کے ساتھ جیسے جیسے چل رہا ہے دیکھتے بھی جائیں گے. تو جناب اسپیکر صاحب، ایک میرے دوست نے بڑی عجیب بات کی، اور شاید ماضی کے کچھ ایسے تقاریر ہیں جنہوں نے بلوچستان کو بہت بڑے سٹیجز پہ لا کے ایسا کھڑا کیا جہاں بلوچستان کو بہت بڑا نقصان ہوا. ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ہم جب اس مائک پہ آ کے بات کرتے ہیں اس کا اثر کہاں کہاں تک جاتا ہے. ہم نے پچھلے 15 سال میں بلوچستان کے لوگوں کا خون اتنا گرم کیا جس کا بہت بڑا نقصان پھر ہمیں بھی پتہ ہے ہم نے کس طرح بھگتا. اور جن لوگوں نے اسی کوئٹہ کے چوراہوں پہ اور پتہ نہیں کہاں کہاں کی بڑی بڑی تقریریں کر کے جلسوں میں، اور جس طرح اس نظریہ پاکستان اور اس بلوچستان کی ایک تصویر پیش کی تھی، آج ہمیں بھی پتہ ہے وہ کہاں کہاں بیٹھتے ہیں اور کن کن کے حوالوں سے انہوں نے فیصلے کیے. تو یہ مہربانی کر کے یہ جو بلوچستان کا، یہ بلوچستان کا جو غم اور اثر تکلیف یہ جو بیان کر رہے ہیں، یہ ہمیں یہ تعلیم زیادہ نہ سکھائیں. بلوچستان کے لوگ ماشاءاللہ بہت واقف ہیں، ان کے پاس 8 سالہ پرانی سوشل میڈیا کی تقاریر بھی ہیں، ان کے پاس 10 سالہ پرانے انتخاب اخبار کے ہیڈنگز بھی ہیں، ان کے پاس جلسوں کی تقاریر بھی ہیں، اور ان کے پاس موجودہ 8 مہینوں کے اسمبلیوں کے اندر اور اس کے باہر کے بھی سارا ریکارڈ ہے. تو آپ مہربانی کر کے اس سٹیج پہ جب آئیں لوگوں کے ساتھ حقیقت سے بات کریں. یس آپ سجیشن بالکل دیں، لیکن یہ جذباتی انداز میں آپ لوگوں کو ورغلانے کی اگر کوشش کریں گے، بلوچستان کے لوگ ابھی نہیں ورغلاتے، وہ ہر چیز سے بہت واقف ہیں. اور اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے کو کور کرنے کی کوشش کریں گے، ابھی وہ کورنگ ایج بھی ختم ہو گیا ہے، اب لوگ انگلیوں پہ چیزیں گنتے ہیں اور ان کو پتہ ہوتا ہے. جناب اسپیکر صاحب، میں بڑے عجیب سی بات ہے، ہمارے ایک دوست نے کہا کہ کانکریٹ اور سٹیل پہ پیسے خرچ ہوتے ہیں. اچھا کبھی 8 مہینے کی اگر آپ پرانی تقریر سن لیں تو وہ کہتے ہیں جی کام نہیں ہو رہا، روڈ نہیں بن رہے، سکول نہیں بن رہے، ترقیاتی کام نہیں ہو رہا، پی ایچ ڈی پی ہل نہیں رہا ہے، پیسے لیپس ہو رہے ہیں. آپ خود کہہ رہے ہیں
یعنی بڑی حیرت کی بات ہے کہ 70% جو ہے نا وہ کانکریٹ اور سٹیل پہ لگ رہا ہے. یہ تو ہمارے لیے بڑا اچھا اعزاز ہے کہ اپوزیشن اپنی زبان سے خود مانگ رہی ہے کہ 70% کام پورا اچھا چل رہا ہے, کیونکہ یہ جو سٹیل ہے, یہ جو سریا ہے, اور یہ جو کانکریٹ ہے, اور یہ جو مورٹر ہے, اور یہ جو بچومن ہے, یہ تو روڈ پہ لگے گا, یہ تو بلڈنگ میں لگے گی, یہ تو کسی عمارت میں, کسی اسکول میں, کسی اسپتال میں لگے گی, یہ ہوا میں تو نہیں لگے گی. تو ہم نے اگر آج اپنا پی ایچ ڈی پی اگر 80% کمپلیٹ کر کے تکمیل کی طرف جا رہے ہیں اور اس کو فائنل سٹیج پہ لے جا رہے ہیں, تو یہ ایک بہت بڑا کریڈٹ ہے جو اس گورنمنٹ نے اٹھایا ہے اور جو ریکارڈ ٹائم میں کام کر رہی ہے. اور شاید انہی کاموں کی وجہ سے جو کہ ہر ہفتے کوئی نہ کوئی اپنی تکمیل کی طرف, کوئی کمپلیشن کی طرف, کوئی شروعات کی طرف جا رہی ہے, شاید ان کو محسوس ہو رہا ہے کہ یہ اگر ایک سال اس طرح نکل گیا تو پھر شاید ڈیولپمنٹ کے حوالے سے وہ ہم سے بات نہیں کر سکتے, اور انشاءاللہ نہیں کریں گے. باقی چیزوں میں بھی انشاءاللہ ہم ان کو موقع نہیں دیں گے, کیونکہ ہم صرف کانکریٹ پہ اس طرح خرچ نہیں کریں گے. کانکریٹ پہ اس کی ایک باقاعدہ جائمہ طریقہ کار بنایا گیا ہے, ایک منصوبہ بنایا گیا ہے. ہم نے 5-5, 6-6 مہینے کیبنٹس پہ بیٹھے ہیں, تو اس کیبنٹ نے اس پہ بڑا کام کیا ہے, اور اس کام کا نتیجہ انشاءاللہ آپ کے سامنے جس طرح آگے آ رہا ہے. جناب اسپیکر صاحب, ہمیں کبھی منصوبہ بندی کے جو ایک ڈائیلاگ بار بار ہم سنتے ہیں کہ پالیسی حکومت کو پتہ نہیں ہے, پالیسی کے تحت کام نہیں ہو رہا, حکومت آگے کی نہیں سوچ رہی, بلوچستان کا نہیں سوچ رہی, جاب کا نہیں سوچ رہی, ان کو پتہ نہیں ہے کہ پالیسی کس طرح بنتی ہے. مجھے بڑی حیرت ہے, میرے دوست یا تو میرے خیال شاید وہ پی ایچ ڈی پی کی کتاب بار بار دکھاتے ہیں, یا تو یہ شاید 2010 یا 2012 کی ہوگی, یا 2008 کی ہوگی, شاید 2019 کی اور 20 کی کاپی ان کے پاس نہیں ہوگی, لیکن اگر وہ کہیں گے تو میں سٹاف کو کہوں گا کہ ان کو ایک بھجوا دیں کہ اس کو پڑھیں, اور اس کو ڈیلی پڑھیں, کیونکہ وہ کہتا ہے میں ہر رات کو سونے سے پہلے اس کو پڑھتا ہوں پھر سو جاتا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ اس پی ایس ڈی پی نے بہت ساروں کو ہلایا ہوا ہے کہ نیندیں بھی پوری نہیں ہو رہی ہیں, اور وہ ہر رات چاہتے ہیں کہ اس کتاب کو میں ڈھونڈوں. 18 مہینہ ہو گئے اور کوئی نہ کوئی نقص اس میں نہیں نکل رہا, تو اس میں انشاءاللہ آپ کو نہیں ملے گا بلکہ اچھا ہی ملے گی. آپ کو اپنے ضلع کے کام نظر آئیں گے, آپ کو اپنے کابینہ کے جو آپ کے اپوزیشن میں دوسرے ممبران ملے ان کے کام نظر آئیں گے, آپ کو ایسے ایسے کام نظر آئیں گے جو شاید آپس میں بھی اپوزیشن کے ممبر ایک دوسرے کو پوچھ رہے ہوں گے کہ بھائی آپ کے علاقے میں تو زیادہ لگ گیا, ہمارے تھوڑا کم لگ گیا, تو یہ تو بڑا اچھا طریقہ نہیں ہے. تو میں ان کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ پلیز اس میں آپ اپنا زیادہ انرجی سرو نہ کریں. اگر کینسر ہاسپٹل بنتا ہے, اگر کارڈیک ہاسپٹل بنتا ہے, اگر بارڈر مارکیٹس ماربل سٹیز بنتے ہیں, اگر سوشل انویسٹمنٹ میں عام بلوچستانی کے لیے اخوت پروگرام سے فری لون دیا جاتا ہے, اگر ٹریکٹر اسکیم آتی ہے, اگر انڈاؤمنٹ فنڈ سے کینسر, لنگ, کڈنی ٹرانسپلانٹ اور باقی چیزوں کا مفت علاج ہوتا ہے, اگر کوسٹ کی ماسٹر پلاننگ ہوتی ہے, اور اگر پورے بلوچستان کے سارے اضلاع کی ٹاؤن پلاننگ ہوتی ہے, اور پہلی دفعہ ٹوریزم اور کلچر کے ایکسپینشن اور اس کی ماسٹر پلاننگ بنتی ہے اور اس پہ کام شروع ہوتا ہے, پہلی دفعہ بلوچستان کی ان 3 سالہ ہسٹری میں ریونیو جنریشن ڈبل سے ٹرپل ہوتی ہے, اور اسی طرح ریفارم اسٹرکچر اینڈ میکینزم بنتے ہیں, ڈیسینٹرلائزیشن جسے ہم بار بار کوئی بھی حکومت چاہے وفاق کی ہو یا دنیا میں ہو کہ ڈیسینٹرلائزیشن آف فائنینشیل ایڈمنسٹریشن ان کا نچلی سطح پہ جانا ہوتا ہے جو کہ یہ حکومت کرتی ہے, اگر پی ایچ ڈی پی کے حوالے سے اور بجٹ کے حوالے سے ایم ایس ڈی پہلی دفعہ ضلعی سطح پہ اور ڈویژنل سطح پہ جا رہی ہے جہاں ہر ڈسٹرکٹ ہر ڈویژن اپنی خریداری خود کرے گی, ایم ایس ڈی صرف پرائز کنٹرول کے حوالے سے ایک پورے بلوچستان میں پرائز دے گی, ہر ضلع جا کے اپنی دوائی خود لائے گا, اپنی مرضی کے لائے گا, اپنی ضرورت کے حوالے سے لائے گا, علاقے کی نسبت سے لائے گا. اگر 15,000 بچوں کو ٹرین کرانے کے لیے انڈسٹری ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جو وفاقی ہے گورنمنٹ آف بلوچستان ایک ایگریمنٹ سائن کرتی ہے اور ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ایک ٹریننگ کیمپ بنے گا جو کہ 300 کا بیچ اس ڈسٹرکٹ میں نکالے گا, اگر یہ منصوبہ بندی نہیں ہے, اور اگر جناب اسپیکر صاحب ہم بلوچستان کے 180 اسٹوڈنٹس کو مختلف یونیورسٹیوں سے لا کے
کوئٹہ میں ان کی ٹریننگ کرا کے تاکہ فیوچر میں بزنس ماڈلز پہ گورنمنٹ آف بلوچستان ان کے ساتھ پیسے کی مد میں مدد کرے, یہ اپنی کمپنیز بنا سکیں, ان کو انکم ٹیکس کی ٹریننگ ہو, سیلز ٹیکس کی ٹریننگ ہو, کمپنی رجسٹر کیسی ہوتی ہے, اور اگر اس طرح کی بہت ساری چیزوں سے اگر یہ منصوبہ بندی نہیں, اور میرے پاس بہت سارے اور ہیں, اگر یہ منصوبہ بندی نہیں ہے, اگر یہ پالیسی نہیں ہے, اور اگر پی ایس ڈی پی کو 6 مہینے تک ریشنلائز اگر ہم کر کے ایک مثالی پی ایس ڈی پی پہلی دفعہ بلوچستان کی ہسٹری میں بنتی ہے جہاں پہ زندگی میں پہلی دفعہ اس پی ایس ڈی پی کتاب کو پراپرلی ریشنلائز کیا گیا, اس کی کمزوریاں ختم کی گئیں, اس کو ایفیشنٹ بنایا گیا, اس کی ایلوکیشنز, اس کے کاسٹنگ, اس کی ساری چیزوں پہ پوری کابینہ نے ایک دفعہ نہیں, دو دفعہ نہیں, کئی سٹیں کی ہے, ہماری سب کمیٹیز نے کی ہے, باقیوں نے کیے, اگر یہ سب منصوبہ بندی نہیں ہے بلوچستان کے ریونیو, بلوچستان کی پالیسی, بلوچستان کی ترقی کو آگے لے جانے کے لیے نہیں ہے, اور باقی بہت ساری چیزیں میں نے بتائی نہیں ہے, تو میں اپنے موقف دوست کو چیلنج کرتا ہوں کہ وہ 2 پیجر بنا کے لائیں, اور بلیک اینڈ وائٹ میں ہونا چاہیے, یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس طرح ہونا چاہیے, اچھا ہو جائے, برا ہو جائے, کم ہو جائے, جس طرح ہم نے فیکٹس اینڈ فگرس پہ کام کیا ہے, ہم نے ایک پالیسی بنائی ہے, آپ بھی ایک پالیسی بنائیں, اگر اچھی ہوتی ان 18 مہینوں میں اس ٹیبل پہ آج ایسے ایک شیٹ بنا کے سامنے ہمارے یہ لوگ رکھ دیتے کہ آپ کی یہ ساری پالیسیاں غلط ہیں اور ہم ان کے سامنے یہ پالیسیاں تجویز کرتے ہیں, جناب اسپیکر صاحب یہ 18 مہینوں میں ایک کاغذ 3 پیجر چھوڑیں, آدھا پیجر بھی نہیں لائیں ابھی تک, لیکن صرف 4 لائنیں اگر بول کے میں بول دوں کہ 6%, 75,000, 70%, اور لوگ منا من مان جائیں, یہ حقیقت نہیں, اور ہم بھی اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اسی طرح خان صاحب کی ایک پرائم منسٹر صاحب کی بات پہ انہوں نے بڑا تنقید کیا, اور میرا خیال ان کو کرنا نہیں چاہیے کیونکہ وفاق میں وہ تو پی ٹی آئی حکومت کے ساتھ شمولیت میں ہے, کولیشن میں ہے, باقاعدہ فنڈنگ میں ہے, اسکیمات میں ہے, سب کچھ میں ہے. میں نے تو نہیں سنا کہ نیشنل اسمبلی میں, جس طرح اس اسمبلی میں ان کا ایک ممبر کھڑا ہو گیا کہ خان صاحب نے اس طرح یہ کیوں بات کی, تو وہاں بھی کریں, ہم نے وہاں تو نہیں سنا کوئی ایسا خاص بات. اگر آپ نے اتنا بڑا احتجاج کرنا تھا, اور خان صاحب نے کیا کہا کہ ریکوڈک کے وسائل ایسے ہیں یہ پورے پاکستان کے بھی قرض اتار سکتے ہیں, تو اس میں کوئی غلط بات تو نہیں ہے, ریکوڈک واقعی اتنا بڑا ایک وسیلہ ہے, اور اس وسیلے کو جب حکومت بلوچستان چلائے گی انشاءاللہ, تو کچھ ٹیکسز صوبائی لیول پہ ہیں, رائلٹی صوبائی لیول پہ ہے, کچھ وفاقی ٹیکسز بھی ہیں, کیا آپ ٹیکس نہیں دیتے, آپ کی تنخواہ میں سے انکم ٹیکس نہیں کٹتا, آپ کی تنخواہ یا آپ باقی خریداری کرتے ہیں کہ آپ وفاق کو ٹیکس نہیں دیتے, آپ سب دیتے ہیں, اپنے کاروبار میں دیتے ہیں, تو کل کو کوئی بھی کاروبار اس صوبے میں آئے گا, وفاق کو یقینی طور پہ اس کا ٹیکس جائے گا, اور انہی ٹیکسوں کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے اپنا ایک بیانیہ کہا تھا کہ ریکوڈک ایک ایسا وسیلہ ہے جس کے حوالے سے یہ پاکستان کے بھی بڑے مسائل حل کر سکتا ہے, اور ہم صرف اس کو یہ لے کے بیٹھ جائیں کہ انہوں نے بولا کہ پاکستان کے قرضے ریکوڈک اتارے گا. جناب اسپیکر صاحب, یہ حقیقت سے تھوڑا دور ہے, ہمیں ان چیزوں پہ تھوڑا سا غور کر کے بات کرنی چاہیے. اسی کے ساتھ ساتھ میں چند چیزوں کے حوالے سے اور بھی بات کرنا چلوں کہ ہم اس پورے میکینزم آف صوبائی لیول پہ ہیں. میں یقینی طور پہ اگر کوشش کروں تو میری پوری کوشش رہے گی, یہاں پہ ہم 3-4 گھنٹے تک بات کر سکتے ہیں, لیکن میں آج اس لیے اس پہ میں نے بات کی, اور صرف ان پوائنٹس پہ بات کی, میں نے اپنے آپ کو ان پوائنٹس کے ہٹ کر, میں چاہوں تو یہاں تقریباً 3 گھنٹے اور بھی تقریر کر سکتا ہوں, اور پورے بلوچستان کے ساری چیزوں کا موقع بھی پیش کر سکتا ہوں, لیکن 4 چیزیں اس دن میں نے سنی جو مجھے محسوس ہوا کہ یہ مناسب نہیں ہے, اس حوالے سے میں نے اپنی تقریر کو بڑا کنفائنڈ کرنے کی کوشش کی ہے, اور میری ریکویسٹ ہے اپوزیشن سے, اس ہاؤس کے تقدس کا خیال رکھیں, اس کو عزت دیں, آج یہ خالی کرسیاں جو عزت نہیں دے رہی ہیں وہ اس ہاؤس کو نہیں دے رہی ہیں. کیا ہم نے بلوچستان کے لوگوں کا ووٹ اس لیے حاصل کیا کہ ہم ان کو خالی کر کے چوراہوں پہ جا کے ابھی کام کریں؟ اگر ہم نے ویسے چوراہوں پہ اور روڈوں پہ کر لیا, پھر ان جگہوں سے استعفیٰ دے دیں, پھر ہم اسمبلیوں میں کیوں آتے ہیں؟ ہم اس اسمبلی کے اندر اسی لیے آتے ہیں کہ ہم اس فورم پہ اپنے مسائل بیان کرتے ہیں, ہم اپنے علاقے, اپنے معاملات, صوبائی حکومت, وفاقی حکومت, بین الاقوامی ہر لحاظ سے چیزوں کے اوپر ڈسکشن کرتے ہیں, بات کرتے ہیں,
ہم کمیٹیز میں جاتے ہیں، ہم مسائل کو آئیڈینٹیفائی کراتے ہیں، ہم نے اگر اپنی تنخواہ اس لحاظ سے پوری کرنی ہے کہ ہم ان سیٹوں کو خالی چھوڑ دیں اور ہر دوسرے دن کورم کی نشاندہی کریں، تو میرے خیال سے ہم سب سے ناجائز طریقے سے بلوچستان کے عوام کے صحیح معنوں میں جگہ جو انہوں نے ہمیں دی ہے اس کے ساتھ ہم انصاف نہیں کر رہے. اور جناب اسپیکر صاحب، میری بڑی اپوزیشن کے کچھ ممبران سے، باقی ماشاءاللہ اتنا نہیں بولتے لیکن کچھ حضرات ہیں، کہ آپ جب بھی کوئی ریفرنس دیں یہ آپ نہ سمجھیں کہ ہم اس کا جواب آپ کو دے نہیں سکتے. اعداد و شمار کا خزانہ ہمارے پاس بھی، یہاں بیٹھے ہوئے ماشاءاللہ سارے پارلیمنٹیرینز ہیں، اپنا وقت اپنا سب کچھ انہوں نے بلوچستان اور اس پورے ملک میں ایک وقت ہم سب نے لگایا ہے، اور یہ بال اس طرح یہاں سفید نہیں ہوئے. لیکن بہت سارے لوگ اگر بات نہیں کر رہے، اور بہت سارے لوگ آپ کی طرح چار کاغذ قلم کی چیزیں لا کے یہاں بیان نہیں کر رہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ناواقف لوگ ہیں. الحمدللہ ہم بہت واقف ہیں، بلکہ ہماری جو تجویز ہے، ہمارا جو انفارمیشن ہے، وہ ہم خود گیدر کرتے ہیں. ہم نے یہاں کوئی چھ چھ لڑکے نہیں بٹھائے ہوئے جو انٹرنیٹ سے لا کے چھاپ کے لا کے مجھے دے دیں اور میں یہاں پورے دن پڑھتا رہوں. مجھے پتہ بھی نہیں ہے، اور مجھے پتہ بھی اس بات کا نہیں ہے کہ میں جو پڑھ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. مجھے اگر پتہ ہوتا کہ یہ بات حقیقت سے دور ہے، میں کبھی اس کو پڑھنے سے بھی گریز کروں. تو ہم یہاں بڑی محنت کرتے ہیں کہ یہاں سے ایک ایک لفظ اس مائک کے حوالے سے اس ہال میں جب گونجتی ہے اور پھر اس میڈیا کے ذیل تھرو پورے بلوچستان میں یا پاکستان میں جاتی ہے، اس کی ایک وزن دیکھی جاتی ہے. اور مہربانی کر کے بلوچستان کا جب بھی یہاں سے کوئی پیغام جائے، وہ یہ کل کو نہ کہے کہ جی بلوچستان اسمبلی کے اندر لوگ بیٹھ کے بس ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں. تو مہربانی کر کے ہم کریں، اپنی بیسک سی تجاویز دیں. یس، اعداد و شمار آپ بالکل بیان کریں، لیکن کریکٹ کریں، غلط نہ کریں. یہ اکنامک انڈیکیٹرز، یہ پالیسی انڈیکیٹرز، یہ ایجوکیشن سٹینڈرڈز، یہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز، یہ جنیوا معاہدہ، یہ برلن میں فلاں، یہ ساری چیزیں ہمیں بھی پتہ ہیں، لیکن ہم پورے دن بس اسی میں اپنا ٹائم گزارا کریں. الحمدللہ ہم پریکٹیکل لوگ ہیں اس گورنمنٹ کے اندر. ہم بلیف کرتے ہیں کہ گراؤنڈ ریالٹی خود بات کرے گی، اور انشاءاللہ تعالی جب یہ ٹائم پورا ہوگا، آپ کو اللہ تعالی ایک الیکشن میں بالکل موقع دے، آپ بھی باری اکثریت سے آئیں اور ادھر بیٹھیں اور آپ اپنی کارکردگی دکھائیں اور بلوچستان کے لوگوں کو فیصلہ کرنے دیں. یہ فیصلے آپ نہیں کر سکتے. ہم جس حوالے سے انشاءاللہ کام کر رہے ہیں، ہم بہت پر امید ہیں کہ یہ کوالیشن گورنمنٹ انشاءاللہ آنے والے ایک سال میں بلوچستان کے اندر وہ ایک پلیٹ فارم لا کے رکھے گی جو انشاءاللہ ایک مثالی بنے گی، اور پھر آنے والے حکومتیں اپنا ایک بیلنس کر سکیں. بہت بہت شکریہ. شکریہ جام صاحب.